بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میرا نام ضمیر محمود ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکل ضمیر یوٹیوب چینل. دوستو, انٹرنیٹ کے اوپر پیسے کمانے کے بے حد میتھڈ ہیں, لیکن ان میتھڈز کو کہاں سے سیکھا جائے, اور اگر ہم سیکھ بھی لیتے ہیں ان کو ڈلیور کہاں سے کیا جائے, کون سے پلیٹ فارم ہیں, کہاں سے اس سکلز کو سیکھا جائے, سمارٹ سکلز کیا ہوتے ہیں, سمارٹ سکلز کا آئیڈیا کہاں سے آتا ہے, لوگ سمارٹ سکلز کہاں سے سرچ کرتے ہیں, اور اس طرح کے کافی سارے کویشچنز جو آپ کے مائنڈ میں ہوں گے, اور آپ یہ چاہتے ہوں گے کہ یار میں جلدی سے جلدی کچھ نہ کچھ پیسے کمانا شروع کر دوں اور میرا کچھ جیب خرچ بننا شروع کر دیں. اگر آپ جیب خرچ بنانا چاہتے ہیں, اور ایون کہ آپ کا جیب خرچ اتنا بن جائے کہ آپ اس کو پروفیشنل کے طور پر بھی لے سکتے ہیں, سمارٹ سکل کی سیریز شروع ہونے والی ہے, میں خود آپ کو سمارٹ سکل سکھاؤں گا بھی, اور کہاں پہ ڈیلیور کرنا ہے اور کیسے ڈیلیور کرنا ہے یہ بھی میں آپ کو اس سیریز میں آپ کو گائیڈ کروں گا, آپ کو بتاؤں گا. میں نے ڈیجی سکلز کے بارے میں مکمل ڈیٹیل بیان کر رکھی ہے, میں نے آپ کو آن لائن کورسز کہاں سے اور کیسے کرنے ہیں سکلز کے بارے میں بتاتا رہا ہوں, اسٹوڈنٹس کو کافی حد تک میں نے گائیڈ کر رکھا ہے, لیکن آج سے سمارٹ سکل کی سیریز باقاعدگی سے شروع ہو رہی ہے, جس کی آج پہلی کلاس ہے. اس کلاس میں فی الحال میں آپ کو سمارٹ سکلز کے بارے میں بتاؤں گا کہ سمارٹ سکلز کیا ہیں اور کہاں سے آپ نے اور کیسے کیسے اس کو ہم نے سٹیپ بائی سٹیپ سمارٹ سکلز کو سیکھتے جانا ہے, اور اپنے کسی نہ کسی جگہ اپنے خود کو ایڈجسٹمنٹ کرنا ہے. میں آپ کو ویڈیو سکلز, ویڈیو ایڈیٹنگ کے سکلز بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. میں آپ کو بتاؤں گا کہ ایک فوٹو شاپ کے اوپر کس طرح کام کیا جا سکتا ہے, چھوٹے چھوٹے کام کر کے آپ کس طرح پیسے کما سکتے ہیں, کورل ڈرا کو کس طرح یوز کر سکتے ہیں, اس میں چھوٹے چھوٹے کام, چھوٹے چھوٹے بینر, کچھ چیزیں کر کے آپ کس طرح اپنی جو ہے اپنی سکلز کو انہانس کر سکتے ہیں. میں آپ کو سمارٹ سکلز میں پی ڈی ایف کو کس طرح ریموو کیا جا سکتا ہے, اس طرح کی یار بہت ساری چیزیں ہیں, اس طرح کی آئیڈیا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا جو آپ کے مائنڈ میں بھی نہیں ہوں گی, کیونکہ اسپیشل میں اس کے بارے میں سرچ کروں گا, وہ سرچ کر کے نچوڑ کر کے آپ کے ساتھ ڈلیور بھی کروں گا, اور میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس کی کتنی مانگ ہے اور کس طرح کہاں سے ڈلیور کرنا ہے, فری لانسنگ میں کس طرح ایک فری لانسنگ ویب سائٹ کس طرح کام کرے گی, اس کو کس طرح مینیج کرنا ہے, کیا کرنا ہے ڈیجیٹل. یار بے حد بہت امیزنگ یہ سیریز ہونے والی ہے, اسپیشلی میں یہ سیریز کو سمارٹ سکلز کا نام دیا گیا ہے. سمارٹ سکلز میں ہم مختلف قسم کی چیزیں سیکھنے والے ہیں, یار امیزنگ ہے. تو اس سکلز کو فالو کرتے رہیے, کمنٹس آپ کے ضرور آنے چاہیے, کیونکہ آپ چیزیں پوچھیں گے, چیزیں پوچھنے سے کچھ نہ کچھ کویشچن میرے ذہن میں بھی آتے ہیں, میں بھی کھل کر آپ کے ساتھ بات کر پاؤں گا, کیونکہ میں صرف آپ کے ساتھ ویڈیوز میں بات کر پاتا ہوں. آپ مجھے کمنٹس میں بات کیجئے, میں آپ کا اس کا رپلائی دیا کروں گا. باتوں سے باتوں نکلتی ہیں, اور باتوں سے کویشچن نکلتے ہیں, کویشچن سے کنفیوزنگ دور ہوتی ہے, تو اس طرح ہماری کنفیوزنگ بھی دور ہوا کرے گی. اس طرح ہم باقی ویڈیوز بھی جو ریگولر ویڈیوز ڈالتے ہیں وہ بھی ڈالتے رہیں گے, لیکن سمارٹ سکلز کی سیریز کو آج کی پہلی کلاس کا نام دے کر آج سے شروع کرتے ہیں, اور ہم بڑی امیزنگ یہ سیریز شروع ہوگی انشاءاللہ. اس کو جو ہے سپورٹ ضرور کیجئے, کمنٹس کر کے, لائک کر کے, شیئر کر کے, بس ہم آپ سے یہی چاہتے ہیں, اور امید کرتا ہوں آپ اس ویڈیو کو جو ہے لائک ابھی تک کر دیا ہوگا, اگر نہیں کیا تو لائک کر دیں. تو چینل پہ پہلی مرتبہ ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر لیں. تو انشاءاللہ سیکنڈ کلاس میں آپ کو ساتھ کچھ سکلز شیئر کروں گا, اور سکلز کو یا پھر وہ میتھڈ شیئر کروں گا جہاں پر آپ کر سکتے ہیں, اس کو اپلائی کر سکتے ہیں, اور بہت ساری چیزیں فی الحال. تو تب تک کے لیے ہم مجھے اجازت دیجئے, ملتے ہیں اگلی کلاس میں. اللہ حافظ.